السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بی کے فور آفیشل میں خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں کہ پہلے کی طرح آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہوا ہوں۔ اس سے پہلے تو میں لون کاٹن 3 پیس، فینسی 3 پیس، بچہ جیکٹ، جینٹس جیکٹ وغیرہ کی ویڈیو بناتا رہا ہوں، لیکن آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو ویڈیو میں نظر بھی آ رہا ہوگا، برقعے دکھا رہا ہوں۔ 150 روپے ہول سیل کے حساب سے آپ لوگوں کو ملے گا، اور یہ پورا بورا آپ لوگوں کو لینا پڑے گا۔ جس بھائی کو بھی چاہیے ہو، جو بھی پہلے آرڈر دے گا تو اس کو یہی ملے گا۔ باقی اس میں جو تھوڑی دھول مٹی لگی ہوئی ہے، اگر آپ اس کو دھو لیں گے تو یہ بالکل A1 بن جائے گا، بالکل صاف ستھرا ہو جائے گا۔ پورے پاکستان میں ہم بلٹی کراتے ہیں، بلٹی جو ہوتی ہے وہ ہم پھر آپ کو واٹس اپ کر دیتے ہیں۔ 150 روپے ہول سیل کے حساب سے ملے گا، یہ پورا بورا لینا پڑے گا۔ جس بھائی کو بھی چاہیے ہو، پاکستان کے جس حصے میں بھی ہو، ہم مال بھجوا دیتے ہیں۔ مال ہم بس اڈے، ٹرک اڈے کے ذریعے بھجواتے ہیں۔ اچھا، اس میں جرسی والے اور کپڑے والے دونوں مکس ہیں، ٹھیک ہے نا؟ جرسی والے بھی ہیں اور کپڑے والے بھی ہیں۔ مال آپ لوگ وزٹ کرتے جائیں، اور ساتھ ساتھ میں اس کا سائز بھی چیک کرتے جائیں۔ ہر قسم کا سائز آپ کو اس میں ملے گا۔ 150 روپے ہول سیل ہے، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں تھوڑی دھول مٹی لگی ہوئی، تو اگر آپ اس کو ایک مرتبہ دھو لیں گے تو یہ بالکل صاف ستھرا ہو جائے گا۔ باقی یہ لنڈے کا مال ہے، اس میں اچھا برا سب مکس ہوتا ہے، یہ بات بھی ذہن میں رکھیں۔ مال آپ لوگ وزٹ کرتے جائیں۔ ویڈیو میں واٹس اپ نمبر ہے اور ڈسکرپشن میں بھی ہے، جس بھائی کو چاہیے ہو تو وہ واٹس اپ نمبر پہ آ کے رابطہ کر سکتا ہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت۔